ویلکم بیک لائیو ٹاک وتھ جنید انصاری. شریک گفتگو ہے ہمارے ساتھ عوام دوست امیدوار فرام حلقہ الیون ڈڈیال محمد شفیق رٹوی ایڈوکیٹ. اگر آپ محمد شفیق رٹوی ایڈوکیٹ سے پیار کرتے ہیں یا اختلاف رکھتے ہیں تو آپ فون کیجئے 927059 پر. ایک نظریاتی کارکن جس نے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے جن کا کہنا ہے کہ زندگی پوری انہوں نے دے دی, زندگی پوری کام کیا, مارے کھائیں, جیلیں کاٹیں اور پتہ نہیں کیا کیا برداشت کیا, آج یہ پارٹی کے اندر رہتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ میں یہ سیٹ جیت کر آزاد امیدوار کی حیثیت سے پارٹی کو یہ تحفے میں دوں گا. اگر آپ ان سے کوئی بھی کوشچن کرنا چاہتے ہیں تو فون کیجئے 927059 پہ. ایس ایم ایس از مچ مور اپریشیبل. ایس ایم ایس کرنے کا طریقہ انتہائی آسان, اپنے موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں جائیے, 93 لکھ کر اسپیس دیں, اپنا نام, جگہ اور سوال لکھ کر ایس ایم ایس کر دیجئے 4471 پر, اور لائیو ٹاک وتھ جنید انصاری میں پوچھ لیں محمد شفیق رٹوی ایڈوکیٹ صاحب سے جو بھی پوچھنا چاہتے ہیں. جی رٹوی صاحب, آپ کوئی اپ ڈیٹ مجھے بتا رہے تھے, کیا اپ ڈیٹ تھی؟ وہ کوئی آپ کے علاقے میں کچھ واقعہ پیش آیا؟ مجھے یہ میسج آیا ہے. کیا ہوا ہے؟ ٹیلی فون پر یہ میسج آیا کہ ایک ملک مجید عرف کالا, یہ کٹھاڑ بلوٹھا کا رہنے والا تھا جی, اور اس کو ووٹ کی وجہ سے 5-6 آدمیوں نے راستہ روک کر اس کو مارا ہے. اورامو کا کیا تشدد کیا اس پہ؟ ہاں یہ تشدد کیا, اور یہ تو ذاتہ اخلاق کی خلاف ورزی ہے, اور یہ ذاتہ اخلاق کی بھی خلاف ورزی ہے. اور میں چیف الیکشن کمشنر صاحب سے یہ اپیل کروں گا کہ انتظامیہ کو ہدایت کریں کہ یہ ایسے معاملات پر کنٹرول کریں, اور یہ سیاست کے اندر ایسی جو وبا جو پیدا ہو رہی ہے یہ بہت غلط بات ہے. اور چونکہ ہم تو رواداری کا پیغام دیتے ہیں, یہ جو پیار و محبت کا پیغام دیتے ہیں, پیار و محبت کے بجائے چونکہ ووٹر کو فری ہونا چاہیے, ووٹر کو اپنی رائے کا آدھار کرنے کا حق ہے کہ وہ دے, اور کوئی آدمی فورس نہ کرے اس پر. تو یہ جن کو مارا گیا ان کو زیادہ چوٹ تو نہیں آئی ہے؟ نہیں, وہ بچ گئے. بچ گئے. اور ایک اور میسج آیا ہے کہ یہ چودھری نوید خاور آف رٹا, یہ مسعود خالد کا ووٹر تھا, اس نے وہ پوسٹر لگایا ہوا تھا. اچھا, تو اس پوسٹر کی وجہ سے کہ تم نے وہ پوسٹر کیوں لگایا, اور یہ بھی کیونکہ یہ یعنی اس کو اڑا مکا جو ہے وہ کیا گیا, یہ بھی بہت غلط بات ہے. شدت تو نہیں ہونا چاہیے نا جی, یہ سیاست کے اندر, یہ چونکہ یہ جمہوریت ہے, جمہوریت کے اندر ہر چھوٹے بڑے کو یہ حق پہنچتا ہے کہ وہ اپنی مرضی آزادی رائے سے ووٹ دے. تو اگر ان آزادی رائے کو روکا جاتا ہے تو یہ جمہوریت کی نفی ہے. اور چونکہ ان اس کے خلاف تو میں جنگ کر رہا ہوں کہ عام آدمی کو, عام ووٹر کو, عام لوگوں کو یہ حق پہنچتا ہے کہ اپنی مرضی کے مطابق پولنگ اسٹیشن پر جائیں اور وہ ووٹ ڈالیں. میں تو یہی پیغام دیتا ہوں کہ میرا انتخابی نشان تالا ہے, اور تالا میں نے لگا دیا صاحب کو, چابیاں میں نے عوام کو دے دی ہیں کہ یہ آپ کے پاس ہے, کیونکہ یہ آپ کا حق ہے, کیونکہ آپ جس کو ووٹ دیں گے وہی. آپ ذرا یہ ریپیٹ کر دیں گے جن صاحب کو, آپ کے سپورٹر کو یا ووٹر کو, جو بھی صاحب آپ بتا رہے ہیں. میرا ووٹر سپورٹر یہ نہیں ہے جن کو مارا گیا ہے, جن کا نام میں پوچھ, یہ ایک ملک مجید ہے عرف کالا جی, اور دوسرا نوید خاور ہے. ہمیں یہ دو لڑکے جی, ہمیں امید ہے کہ اس وقت ذمہ دار لوگ ہمارا پروگرام سن رہے ہیں, اور اگر ایسا ہو رہا ہے کہ مسلم حلقوں میں لوگوں کو تشدد کا نشانہ خدا نہ خاصہ بنایا جا رہا ہے, تو انتظامیہ سے ہم بھی گزارش کریں گے کہ اس چیز کو روکا جائے, لوگوں کو ان کا حق رائے دہی یہ برا میسج کے ساتھ امن کے ساتھ استعمال کرنے دیں. شفیق رٹوی ایڈوکیٹ صاحب نے بھی یہ چیف الیکشن کمشنر صاحب سے ابھی گزارش کی ہے, ہمیں امید ہے اس پہ نوٹس لیا جائے. یہ ایسی اس وقت سوالات کی کیوں ہے, میں چاہتا ہوں شفیق رٹوی صاحب جو لوگ آپ کو وش کر رہے ہیں میں ان کا نام لیتا جاؤں اور کوشچن ساتھ شامل کرتا جاؤں. جی اس وقت جی آصف ہیں جی, آصف کٹھار سے شفیق رٹوی کو فل سپورٹ کریں گے. بالکل ٹھیک ہے جی, شفیق رٹوی کی صرف تقریر صرف تقریر اللہ دیتا ڈڈیال, ان کا میسج سمجھ نہیں آیا, اللہ دیتا ڈڈیال نے آپ کا نام لکھا جی یہاں پہ. آصف مغل, مرزا پرویز, جہانگیر چوہان اینڈ آل فرینڈز فرام رٹا, سب سے پہلے شفیق رٹوی صاحب کو سلام اور بھرپور حمایت کا یقین, رٹوی صاحب کی حمایت کا اعلان کرتے ہیں. یہ ان سب لوگوں نے آپ کو جی وش کیا, جو بڑی مہربانی. اسی طرح جی مرزا یاسر علی اینڈ فرینڈز, قدم بڑھاؤ شفیق رٹوی, ہم آپ کے ساتھ ہیں, انشاءاللہ جیت ہماری ہوگی. تھینک یو, بڑی مہربانی. فرقان حسین فرام ڈڈیال, ہم شفیق رٹوی کو بتانا چاہتے ہیں کہ علاقہ کی ساری عوام ان کے ساتھ ہے اور پسند بھی کرتی ہے. 26 تاریخ کو تالے پر مہر لگا کر شفیق رٹوی کو کامیاب بنائیں. شفیق رٹوی از دی بیسٹ لیڈر ان الیون ڈڈیال.
یہ جی انہوں نے کہا ہے, یہ فرقان صاحب نے بڑا لمبا میسج کیا ہے. اسی طرح جی جنید انصاری صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. شفیق رٹوی صاحب کو سلام, آپ کو بھی سلام دے دیے. وعلیکم السلام. نیو آبادی مغل پورہ سے عمر, افتخار, امجد, ماجد, مبین, عثمان چودھری, ارشد زندہ باد, انہوں نے جی ان کو وش کیا جی. اسی طرح جی فرام رٹوی فورس, مشکل میں گھبرانا حق, گھبرانا نہیں, حق کی خاطر ڈٹے رہو, یہ انہوں نے وش کیا جی آپ کو. نام آپ کا نہیں لکھا جی, انہوں نے اپنا نہیں لکھا. ظفر فرام سورکھی, ہم رٹوی صاحب کو 26 تاریخ کو انشاءاللہ تعالی تالے پر مہر لگا کر کامیاب کریں گے. بڑی مہربانی ظفر صاحب نے جی سورکی سے. عاصم اقبال, یہ جی فل سپورٹ اور ووٹ دینے کا کہہ رہے ہیں جی, فل سپورٹ بھی کرتے ہیں ووٹ بھی دیں گے. اسی طرح جی عاصم اقبال رٹا سے یہ کہہ رہے ہیں جی, السلام علیکم, ہمیں ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, انشاءاللہ آپ جیتیں گے. بشارت چودھری ہیں فرام موڑھا کنیال, موڑا کنیال جگہ ہے کوئی جی, یہ ارشد صاحب کا گاؤں ہے. اچھا یہ کہہ رہے ہیں رٹوی صاحب آپ کی جیت پکی ہے, یقینی ہے, آپ نے سب کو تالا لگا دیا ہے. اچھا آپ نے سب کو تالا لگا دیا, تالے میں بند کر دیا. اچھا جی سب آپ کی جیت کی وجہ سے ڈرے ہوئے ہیں سب, یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی ممکنہ جیت یا یقینی جیت میں کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن لوگ ڈرے ہوئے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں لوگ میری حمایت کر رہے ہیں, دوست ہیں, ساتھی ہیں, سب میری. اچھا ڈھیری قاسم کوئی جگہ ہے جی, وہاں سے نوید صاحب ہیں اور حبیب صاحب ہیں, یہ کہہ رہے ہیں بیسٹ آف لک شفیق رٹوی, ہم آپ کے ساتھ ہیں, انشاءاللہ اللہ آپ کو جتائے گا, اللہ تعالیٰ آپ کو جتائے گا. اسی طرح جی بشارت صاحب ہیں, یہ بھی آپ کو اسی طریقے سے وش کر رہے ہیں. مہربانی, یہ ایک بہت بڑی کیو ہے. اگر آپ ان کو وش کرنا چاہتے ہیں شفیق رٹوی ایڈوکیٹ صاحب سے, یا کوئی کوشچن کرنا چاہتے ہیں, تو آپ ہمیں فون کر سکتے ہیں 9270599 لائیو ٹاک وتھ جنید انصاری. ایس ایم ایس کرنے کے لیے موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں جائیے, 93 لکھ کر اسپیس دیں, نام جگہ اور سوال لکھ کر 4471 پہ ایس ایم ایس کر دیں اور پوچھ لیں جو پوچھنا چاہتے ہیں. مدثر نعیم فاروقی صاحب ہیں, جنید انصاری کو سلام. جی وعلیکم السلام جناب, اور کہہ رہے ہیں کہ محمد شفیق رٹوی ایڈوکیٹ صاحب سچی سچی اور کھری باتیں کر رہے ہیں, ان کا انتخابی نشان کیا ہے جی؟ تالا بتا. تالا ہے میرا, تالا جی, تالا ہے میرا, جسے انگریزی میں لاک کہتے ہیں. لاک کر دیا سب سب کو لاک کر دیا, چابیاں آپ کے ہاتھ میں دے دی. اور ساتھیوں نے اپیل کی ہے کہ ہماری حلقہ 11 ڈڈیال کے عوام سے اپیل ہے کہ وہ شفیق رٹوی ایڈوکیٹ جیسے سچے انسان کا ساتھ دیں. یہ مدثر نعیم فاروقی صاحب نے اپیل کی ہے جی. اچھا شکریہ جی, بڑی. یہاں پہ مجھے رٹوی صاحب یہ بتائیں گے کہ آپ انتخابات لڑ رہے ہیں مینیفیسٹو کی بیس پہ, ایجنڈے کی بیس پہ, ایجنڈے کی بیس, ٹاپ پوائنٹس تو بتائیں اپنے, کیا آپ عوام کے لیے کریں گے جیت کر, یا جیتے نہ جیتے نظریاتی لوگ تو کام کرتے رہتے ہیں. دیکھو جی میری پرائیورٹی جو ہے, یہ میں نے اپنے منشور میں بھی یہ بتا دی ہے جی, کہ سب سے پہلے جو ہے یہ معیار تعلیم جو ہے یہ ہمارا, کیونکہ انہیں اس کو میں نے اولیت دی ہے, کیونکہ اولیت دی ہے, اور یہ تمام لوگوں کو یہ میسج دیا ہے کہ یہ جو دورویا سسٹم ہے یہ نہیں چلے گا, کیونکہ ایک معیار کی معیاری تعلیم جو ہے وہ غریب کو بھی ملے, امیر کو بھی ملے, سب کو برابر یہ حق پہنچتا ہے کہ ایک ہی تعلیم کے سائے تلے یہ نوجوان آگے جائیں. یعنی سسٹم ایک ہی ہونا چاہیے, سسٹم ایک ہی ہونا چاہیے, پہ مبنی تین چار پانچ, تین چار پانچ سسٹم نہیں ہونا چاہیے. یعنی ایلیٹ کلاس کے الگ, غریبوں کے لیے الگ. تو دوسرا میں یہ چاہتا ہوں کہ صحت کے معاملے میں ڈڈیال میں آج بھی میں یہ بڑا مایوس ہوتا ہوں کہ جب کوئی مریض چونکہ ہارٹ کا یا یعنی اس کو پنڈی میں لاہور میں شفٹ کیا جاتا ہے, کہ چونکہ ہمارے پاس وہ کارڈیالوجی نہیں ہے, اور بعض لوگ تو سنے شفٹ کرتے کرتے کہیں اور شفٹ, اور بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ شفٹ کرتے کرتے وہ جان دے دیتے ہیں, کہ یعنی ان کو فوری مدد نہیں مل سکتی جی, اور یہ ہمارے لیے بڑی بدنصیبی کی بات ہے کہ یہ صحت کے معاملے میں ہم بہت پیچھے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ ہارٹ سینٹر وہاں پہ ہو, ہارٹ سینٹر وہاں پر ہر قسم کی اکوپمنٹ جو ہے وہ ٹھیک ہے, صحت کی بات ہو گئی جی. اس کے علاوہ تیسرا میرا جو ہے یہ متاثرین ڈیم کے سلسلے میں, جس کے بارے میں میں یہ کہتا آیا ہوں کہ کیونکہ ان کو معاوضہ بھی صحیح نہیں ملا آج دن, یعنی جن کو دیا گیا معاوضہ بھی نہیں ملا, معاوضہ بھی نہیں ملا کئی لوگوں کو مرنوں کا, ویری سیڈ. اور پھر وہ ہاؤسنگ سکیم جو ہے وہ ہاؤسنگ سکیم ابھی تک کمپلیٹ بھی نہیں ہوئی, لوگوں کو پلاٹ بھی نہیں دیے گئے. تو ان ایسی صورت میں جب آبادکاری کا معاملہ آئے گا تو آباد وہ کیسے ہوں گے؟
کیونکہ ان کے پاس پیسے وہ پلاٹ کے لیے پیسے دے دیں گے تو وہ تعمیر کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں ہوں گے کہ بہت کم معاوضے ملے زمینوں کے بھی لوگوں کو تو یہ بڑی زیادتی ہوئی ہے اور اس زیادتی کے خلاف بھی میں یہ جنگ کروں گا کہ یہ ان کی آبادکاری کے سلسلے میں ان کو صحیح مقام دیا جائے تاکہ یہ آئندہ آنے والی نسلیں ان کی خوشحال رہ سکیں تو دوسرا ڈڈیال میں تعمیرات کے بارے میں ہے کہ یہ سڑکوں کی جو حالت ہے کیونکہ وہ ناگفتہ بے ہے چونکہ ہماری سڑکیں کیونکہ سنگل سنگل روڈ ہیں سنگل گولا سنگل پٹی جا رہی ہے کیونکہ وہ بھی ٹھیک نہیں ہے تو وہ گاڑیاں بھی تباہ ہوتی ہیں فیول بھی تباہ ہوتا ہے ہر چیز تباہ ہوتا ہے یعنی کم از کم تحصیل ڈڈیال ہماری جو ہے یہ بہت چھوٹی تحصیل جی چھوٹی تحصیل کے اندر یہ سڑکوں پانی کے مسائل نہیں ہونے چاہیے تھے کیونکہ ہم یعنی 30 سال سے یہ تگ و دو کر رہے ہیں مگر وہیں کے وہیں چونکہ وہی مسائل کیونکہ سامنے آتے ہیں ہر پانچ سال کے بعد جب الیکشن ہوتے ہیں تو جب دیکھتے ہیں کہ گاؤں اسی طرح پڑے ہوئے ہیں وہ سڑکیں اسی طرح پڑی ہوئی ہیں تو یہ بھی میں اس طرف کافی وہ دوسرا یہ جو دان گلی ہے چونکہ میں نے اپنے یہ منشور میں بھی کہا کہ دان گلی سڑک کو دوہرایا جو ہے وہ بنایا جائے گا اب تو آر سی پل جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے تقریباً تو باقی چونکہ جو وہاں پر ایک پل تھا سسپینشن برج تو یہ میری کوشش ہوگی کہ وہ بیلی بٹھار کے مقام پر یعنی اس کو شفٹ کیا جائے تاکہ میر پر آنے میں چونکہ ہمیں آسانی ہو بہت زیادہ چونکہ ہم 25-30 میل میں ہم میر پر آ جاتے ہیں مطلب بڑا ہی آسان سا بڑا آسان راستہ کی بات ہے مطلب یہ ہو جاتا ہے اور پھر میر پر جو ہے یہ ہمارا ضلع ہے میں اس کو اجاگر کرنا چاہتا ہوں جی مجھے ویسے شفیق رٹوی ایڈوکیٹ صاحب سب سے جو خوشی ہو رہی ہے آپ کا یہ منشور میرے سامنے پڑا ہوا ہے اس وقت آپ نے ان رائٹنگ اس چیز کو لوگوں کے سامنے رکھا ہے یہ تقسیم بھی کیا ہے یا صرف تقسیم کیا ہے اچھا بعض دوستوں شہر میں اور آئے بعض دوستوں نے تقسیم نہیں کیا وہ چھپا کے رکھا نہیں نہیں میں نے تقسیم کیا ہے اور میری 1000 کاپی تقسیم ہو چکی ہے باقی وہ پڑا ہوا ہے 2000 کاپی میں نے پرنٹ کرائی تقسیم ہو رہی ہے ہاں یہ تقسیم تو مجھے یہ خوشی ہو رہی ہے کہ میں پڑھے لکھے لوگوں کو میں یہ میسج دے رہا ہوں جی مجھے سب سے زیادہ جس بات کی خوشی ہے کہ آپ نے تعلیم کو اور صحت کو اپنی پرائیورٹیز میں نمبر 1 پہ اور نمبر 2 پہ رکھا ہے یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے یہی تو چیز ہے کہ ایک قوم کے لیے یہی تو چیزیں ہیں تو آپ دل سے بلیو کرتے ہیں کہ تعلیم کو اور صحت کو امپروو ہونا چاہیے لوگوں کے لیے بالکل یہ میری پرائیورٹی میں جی سامعین اس وقت محمد شفیق رٹوی ایڈوکیٹ صاحب آپ کے سامنے اپنا منشور اپنا ایجنڈا رکھ رہے ہیں حلقہ LA1 ڈڈیال کے آزاد امیدوار ہیں عوام دوست امیدوار ہیں اور یہ حلقہ اندھرل کے معزز اور باشعور اور غیور عوام کے نام تالے کے انتخابی نشان کے ساتھ آپ کے سامنے آئے ہیں اگر آپ ان سے کوئی بھی کوسچن کرنا چاہتے ہیں اختلاف رکھتے ہیں یا ان سے آپ اتفاق کرتے ہیں تو آپ فون کیجئے 927059 پہ محمد شفیق رٹوی ایڈوکیٹ آپ کو جواب دیں گے آپ کی بات سنیں گے اگر آپ SMS کرنا چاہتے ہیں تو موبائل کے رائٹ میسج آپشن میں جائیے 93 لکھ کر اسپیس دیں نام جگہ اور سوال لکھ کر 4471 پر SMS کر دیں اور شامل ہو جائیں لائیو ٹاک وتھ جنید انصاری میں بہت سارے سوالات ہیں اب میں سوالات شامل کر لوں رٹوی صاحب اجازت ہے ویسے تو جذبات کا میں ایک طوفان دیکھ رہا ہوں آپ کے اندر جو بند ہے تو میں کیا کہہ سکتا ہوں اس حوالے سے جذبات کیوں ہیں اتنے آپ کو آپ حالانکہ جذباتی آدمی نہیں ہیں بڑے میں جذباتی نہیں ہوں بڑا بڑے سمجھدار اور ٹھنڈے مزاج کا آدمی ہوں بہرحال یہ جو میں جو یہ دیکھ رہا ہوں چونکہ یہ 30 سال کے بعد مجھے یہ چونکہ یہ احساس ہوا ہے کہ یہ کیا کیا ہے ہم نے کہاں ہم پہنچے یہ 30 سالوں میں تو یہ اثر نہیں ہونا چاہیے تھا ہماری قوم کا ہمارے لوگوں کا ہمارے بھائیوں کا چونکہ یہ ایسا چونکہ ہم نے یہ سناریو بنا دیا ہے کہ ایک طرف تو ہم کہتے ہیں کہ تحریک آزادی کی بات کرتے ہیں کہ قوم کو متحد ہونا چاہیے دوسری طرف ہم نے قوم کا شرازہ بکھیر کر رکھ دیا ہے قبیلوں کو بکھیر کر رکھ دیا ہر چیز کو ہم نے یعنی اداروں کو تقسیم کر دیا ہے کہ ایک دوسرے کے خلاف نفرت پیدا کر دیا ہے اور میری یہ خواہش ہے کہ یہ جو نفرت ہے یہ چونکہ یہ اس کے لیے ہمیں جنگ کرنا پڑے گی اور یہ 20-25 سال ہمیں لگیں گے اس نفرت کو دور کرنے کے لیے جو پچھلے 5 سالوں میں پیدا ہوئی ہے جی انیلا ہیں جی رٹا سے یہ آپ کو سلام دے رہی اور کہہ رہی ہیں کہ رٹا میں شیخوں اور کمہاروں کا ایک محلہ ہے 5واں دن ہو گیا ہے بجلی کی تاریں کٹی ہوئی ہیں یہاں سب کہتے ہیں کہ شفیق رٹوی کو ووٹ دیں گے تو کوئی کسی کا نام لکھا ہے کوئی تاج صاحب ہیں آئی ڈونٹ نو تاج یا کیا لکھا ہے انہوں نے تاریں کٹوائی ہیں تو شفیق رٹوی صاحب آپ ایکشن کیوں نہیں لیتے مجھے نہیں میں گیا تھا مجھے پتا چلا تھا نیلا بی بی نے کیا کہا ہے یہ تاج صاحب میں وہاں پر گیا چیف تھا وہ جو صاحب کی برادری کے ہیں
اور میں انہوں نے کٹوائی ہیں یہ نام نہیں یہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ کس نے کٹوائی ہیں بلکہ چونکہ میں اس محلہ میں چودھری یونس چیئرمین کو ساتھ لے کر چودھری برکت کو ساتھ لے کر جب وہاں گیا میں وہ کنویں سنگھ کے سلسلے میں تو میں نے وہاں پر دیکھا کہ آگے پیچھے وہ بجلی چل رہی ہے اور وہ تمام جو محلہ ہے اس میں بجلی نہیں ہے تو میں نے یہ کوشش کی میں نے کہا کہ یہ کیا بات ہے جی انہوں نے وہ جمپر جو ہے وہ اتار دیے ایک دو آدمیوں کے بل تھے چار آدمیوں کے تو میں نے فوری طور پر ایکشن لیا ایس ٹیم کو میں نے ٹیلی فون کیا بجلی والوں کو ٹیلی فون کیا پھر میں نے وہ ریٹرننگ افسر کو ٹیلی فون کیا کہ یہ بات ہوئی ہے بجلی آئی کہ نہیں آئی تو صبح وہ بجلی آن آ گئی لیکن میں آئی ڈونٹ نو انہوں نے کسی جس کا بھی نام لکھا ہے میں بھی یہ نہیں جانتا نہیں بجلی وہ جان رہے ہیں وہ لیکن دس گھنٹے کے بعد غریب لوگوں کا اس طریقے سے ان کو بلیک میل نہیں کرنا چاہیے یہ نہیں کرنا بات سمجھتے ہیں یہ بات روس ہے بلیک میل نہیں کرنا بلیک میل نہیں وکٹمائزیشن نہیں ہونی چاہیے وکٹمائزیشن نہیں ہونی چاہیے اسی طرح جی یہ اوپر رائے ہونی چاہیے تنویر ہیں چکسواری سے یہ کہہ رہے ہیں جی اسلام دے رہے ہیں آپ کو رٹا کے کتنے فیصد لوگ آپ کے ساتھ ہیں رٹا کے میجارٹی میرے ساتھ ہیں 100% ہوں گے رٹا کے 80% لوگ 80% کوئی فیصدی میں بات کر لیتے ہیں سیاست کے اندر تو ہوتا ہے گروپنگ ہوتی ہے مگر 80% لوگ میرے ساتھ آپ کے ساتھ ہیں قاسم محمود ہیں ڈبسی کو جگہ نکیال میں یہ کہہ رہے ہیں جی کہ جون 2011 کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں پورے آزاد کشمیر میں کون جیتے گا جی ہم کچھ نہیں کہہ سکتے ویسے کون جیتے گا جی پورے آزاد کشمیر میں کون سی پارٹی جیتے گی یہ جو بن رہا ہے سینیریو پیپلز پارٹی جیتے گی اچھا آپ اندر سے ہے ہارڈ کور پیپلز پارٹی جیتے گی جو سامنے نظر آ رہا ہے جو اچھا جو سینیریو اگر پیپلز پارٹی جیتے گی تو پھر شفیق رٹری جیتے گا کہ نہیں جیتے گا میں جیت گیا ہوں اور میں اس گورنمنٹ کے اندر ہوں گا آپ اس گورنمنٹ کے اندر ہوں گے وہاں پر ہوں گے میرے ساتھی وہاں پر ہوں گے مجھے تو کوئی نہیں نکال سکتا میں بھی اس گورنمنٹ کا حصہ بنوں گا آپ بھی حصہ بنیں گے ہاں مجھے یقین ہے جی اسی طریقے سے جی یہ بہت سارے میسیجز کا ایک انبار میرے سامنے لگ گیا ہے میں چاہتا ہوں کہ سب بھائیوں کے دوستوں کے نام شامل کر دوں جو کہ ان کو وش کر رہے ہیں اس وقت جی بیسٹ آف لک شفیق رٹوی فرام ڈھیری قاسم نوید مغل حبیب مغل اسی طریقے سے جی یہ الیکشن والے ووٹ کی قیمت کیا جانے بد نصیب ہیں یہ خود دوسرے کا نصیب کیا جانے یہ انہوں نے شیر بڑا شفیق رٹوی جیسے وفادار جماعت کی قدر کوئی کیا جانے ہمارا قائد شفیق رٹوی عثمان مغل ہیں جی اسی طرح جی وسیم شاہ تحصیل سہسا ڈسٹرکٹ کوٹلی سے سلام ٹو شفیق رٹوی اینڈ جنید انصاری جی وعلیکم السلام یہ کہہ رہے ہیں جی کہ اپنے پروگرام میں غلام رضا نقوی چیئرمین اسلامک ڈیموکریٹک پارٹی آزاد جموں کشمیر کو بھی بلائیں جی ہم تو بلاتے ہیں جب بھی وہ تشریف لائیں گے ہم ان کو جی آیا نو ساتھ بسم اللہ کہہ کے انٹرویو ضرور کریں گے روف راجا بروٹیاں کوئی جگہ ہے یہ شفیق رٹوی ایڈوکیٹ زندہ باد کا نعرہ جی بابر جمال شبیر مغل اور کافی سارے اس طرح یہ نام یہ ہیں نوید یہ سب لوگ آپ کو سلام دے رہے ہیں کہہ رہے ہیں انشاءاللہ مائی باس ول ون شفیق رٹوی ول ون یہ سب لوگ وش کر رہے ہیں آپ کو شبیر مغل یہ بھی آپ کی حمایت کا اعلان کر رہے ہیں فل سپورٹ کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ جتوائیں گے تیر مس ہو جاتا ہے ٹائیگر درخت پہ چڑھ جاتا ہے خرگوش بھاگ جاتا ہے حکا بجھ جاتا ہے پھول مرجھا جاتا ہے لیکن تالا جیت جاتا ہے اور بچ جاتا ہے محمد شفیق رٹوی زندہ باد یہ ڈھیری قاسم سے انہوں نے یہ تالا بڑا زبردست نشان ہے اور یہ تالا مضبوط قسم کا تالا ہے مغل کنسٹرکشن گروپ ارمان مغل منیب محبوب تنویر مانی فل سپورٹ ٹو شفیق رٹوی وقار ایڈوکیٹ بنس ریپر بن سائیں جی بن سائیں جگہ ہے یہ شفیق رٹوی جیتیں گے یہ انہوں نے وش کیا جی آپ کو مرزا عجائب مرزا فیصل رٹا شفیق رٹوی زندہ باد رٹوی صاحب قدم بڑھاؤ ہم آپ کے ساتھ ہیں ہم سب آپ کے ساتھ ہیں آپ ہی جیتیں گے آپ کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا رٹوی ایڈوکیٹ زندہ باد پروگرام کا وقت بھی ہمارے ختم ہو چکا ہے آخر میں صرف ایک منٹ ہے آپ کیا عوام کو پیغام دیتے ہیں صرف ایک منٹ ہے آپ کے پاس میں اپنے شفیق رٹوی ایڈوکیٹ L1 ڈڈیال کے لوگوں کو کیا پیغام دیتا ہے میں L1 کے لوگوں کو ڈڈیال کے لوگوں کو میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں اور میں یہ اپیل بھی کرتا ہوں کہ اپنی ماؤں سے بہنوں سے بیٹیوں سے بزرگوں سے
کہ میرا انتخابی نشان تالا ہے اور ان تمام کینڈیڈیٹوں کو میں نے تالا میں بند کر دیا ہے اور جس کی چابیاں آپ کے ہاتھ میں ہیں اور آپ اس تالا کے وارث ہیں اور مجھے بھرپور طریقے سے 26 تاریخ کو اس تالا پر مور لگائیں اور مجھے باری اکثریت سے کامیاب کریں. یہ میرا پیغام ہے اور یہ میری اپیل بھی ہے آپ سے کہ آپ بغیر کسی ڈر کے, بغیر کسی خوف کے, بغیر کسی لالچ کے آپ اس تالا پر مور لگائیں اور تالے پر مور لگائیں گے اور اپنی قسمت آپ کے ہاتھ میں ہوگی. جی آخر میں ایک میسج آ گیا, زعفران فرام رٹا, ہم شفیق رٹوی کو ووٹ اور سپورٹ کرتے ہیں, شفیق رٹوی صاحب جیت جائیں گے. یہ وش کی ہے. انشاءاللہ 30 سیکنڈ ہیں, آپ یہ بتائیں کہ ہم لائیو ٹاک وتھ جنید انصاری میں کوشش کرتے ہیں کہ تہذیب اور شائستگی کے ساتھ آپ کی بات لوگوں تک پہنچائیں, آپ کا مینیفیسٹو رکھیں. یہ کاوش ہماری کیسی ہے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کی پولیٹیکلی؟ جنید انصاری صاحب, میں چونکہ آپ کا پروگرام اکثر میں گاڑی میں سنا کرتا ہوں جی, اور میں سنتا ہوں آپ کی جو کاوش ہے کہ اس سیاست کے اندر, اس قومی ادارے کے اندر جو آپ دن رات محنت کر رہے ہیں کہ یہ رواداریاں قائم رہیں, بھائی چارہ قائم رہے. الیکشن تو آتے جاتے رہتے ہیں جی, الیکشن ہر 4 سال کے بعد 5 سال کے بعد ہوتے ہیں, مگر ان اس میں تلخیاں نہیں ہونی چاہیے, یعنی اس میں کباتیں نہیں ہونی چاہیے, اس میں فورس نہیں ہونی چاہیے, اس میں کسی قسم کا ڈر اور خوف نہیں ہونا چاہیے. ووٹر کو آزاد خیال ہو کر یہ جانا چاہیے پولنگ سٹیشنوں پر. آپ کے خیال میں آپ کا یہ پیغام کاوش بہت اچھی ہے اور یہ آپ اس کے لیے کوشش کریں, دن رات محنت کریں. میں آپ کو مبارکباد بھی دیتا ہوں کہ آپ نے بہت اچھا پروگرام شروع کیا ہے اور بڑی کاوش ہے کہ اس سلسلے میں آپ آزاد کشمیر کی بھی اور پاکستان کے لوگوں کی بھی خدمت کر رہے ہیں. رائے شفیق رٹوی ایڈوکیٹ صاحب, اٹس اے بگ کمپلیمنٹ فار اس. جنید انصاری اور ہماری پوری ٹیم آپ کی مشکور ہے کہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. تھینک یو ویری مچ. بہت مہربانی.